दूसरी तरफ आप फतवा दे रहे हैं कि ज़ैनुल आबिदीन नाम ना रखें। जैसा कि आप जानते हैं कि कुछ लोग दावत इस्लामी की तरक्की को बर्दाश्त कर नहीं सकते हैं, उनकी कोई ज़िंदगी का मकसद ही बन चुका है कि कहीं ना कहीं से यार कोई दावत इस्लामी की ऐसी बात मिल जाए, मेरे सुन्नत की बात, चाहे वो काट छांट कर ही पेश करनी पड़े, लोगों को धोखा देना पड़े, धोखेबाजी से काम लेना पड़े, बस किसी तरह से वो दावत इस्लामी वाले अमीर सुन्नत जो है वो इनका नाम खराब हो जाए, इनके खिलाफ जो है वो लोग हो जाएं। और इसी चक्कर में कुछ लोगों ने वो वीडियोस भी काटी थी, फिर मीम्स बनाई हुई थी, बस इसी चक्कर में अपनी ज़िंदगी की कीमती औकात जो है बर्बाद कर रहे हैं। इसी सिलसिले की कड़ी है जो कुछ दिनों से देखने में आ रही है और बड़ा अफसोस भी हो रहा है, हैरत भी हो रही है कि किस किस्म के जुहाल यार पीछे पड़ गए हैं। मसला क्या है कि किसी मुफ्ती साहब ने दारुल इफ्ता सुन्नत के एक फतवा दिया है ज़ैनुल आबिदीन नाम रखने से मुताल्लिक, और उसमें मुफ्ती साहब ने क्या फरमाया है वो सब इन्होंने काट पीट के बस इतना ही पेश किया कि देखो यार माज़अल्लाह क्या लिखा हुआ है, कह रहे कि नाम मत रखो। मुफ्ती साहब ने क्या फरमाया था? मुफ्ती साहब ने ज़ैनुल आबिदीन के माना लिखे थे कि ज़ैनुल आबिदीन का मतलब होता है इबादत गुजारों की जीनत। ये चूंकि एक तारीफ है, एक बुलंद मकाम है कि कोई बंदा इस मकाम पर पहुंचे कि उसे ज़ैनुल आबिदीन कहा जाए, उसे इबादत गुजारों की जीनत कहा जाए। मुफ्ती साहब ने फरमाया कि अगर बतौर खुद कोई ये बंदा अपना नाम रख लेता है तो खुद यार अपने आप पे ये नाम रखना जिसमें खुद सताई निकलती हो, खुद की तारीफ निकलती हो। हालांकि अहादीस मुबारक में खुद सताई वाले नामों से भी मना किया गया है, बुरे नामों से मना तो किया गया ही है, लेकिन वो नाम जिनमें खुद सताई निकलती हो, खुद की पाकीज़गी का इजहार होता हो, उन नामों से भी शरीयत मुतहरा ने मना किया है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है। इसको आप क्या कहेंगे? जब सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे नामों से मना कर रहे हैं जिनमें खुद की ही तारीफ निकल रही हो, तो अब आप प्रोपेगेंडा क्यों बना रहे हो? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबिया रज़ियल्लाहु ताला जिनका नाम बिर्रा या बर्रा था, जिसके माना नेकोकार के होते हैं, उनका नाम चेंज किया, तब्दील किया और ज़ैनब नाम रखा। अब मुफ्ती साहब ने क्या लिखा था? अब देखिए यार लोग कैसे किस्म के प्रोपेगेंडे करते हैं, इनको शर्म नहीं आ रही खुदा की कसम। मुफ्ती साहब ने ये लिखा था कि हमें चाहिए कि हम गुलाम ज़ैनुल आबिदीन नाम रखें, यानी ज़ैनुल आबिदीन तो एक ही हैं, वो हज़रत अली औसत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनका नाम हज़रत अली औसत है, उनका नाम भी ज़ैनुल आबिदीन नहीं था, बल्कि उन्होंने वो मकाम हासिल किया, इबादत इतनी कसरत से करते थे कि उनको लक़ब दिया गया है कि ये ज़ैनुल आबिदीन है, इबादत गुजारों की जीनत है। अल्लाह के बंदो ये लक़ब है, नाम नहीं है। लक़ब कोई छोटी चीज़ थोड़ी है, लक़ब तो एक मकाम पर मिलता है। जब बंदा कोई मेहनत करता है, ऐसी कोई कोशिश करता है, तो उसको ऐसा लक़ब दिया जाता है। मैं आपको ज़रा कुछ मिसालें देता हूँ, फिर आप बताइए कि क्या इन अलक़ाबात पे आप नाम रख सकते हैं? वो भी तो बुज़ुर्गान दीन और औलिया किराम की ही अलक़ाबात हैं। हम मिसाल के तौर पर सहाबी रसूल चौथे खलीफा हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला की बात करते हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला का अज़ीम शान लक़ब क्या है? शाह विलायत, विलायत के शहंशाह। और यकीनन बेशक हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला शाह विलायत हैं। क्या आज कोई बंदा उठकर ये कहेगा कि मैं अहले बैत से बड़ी मोहब्बत करता हूँ, लिहाजा मैं अपना नाम शाह विलायत रख लूंगा? क्या आप शाह विलायत नाम रख सकते हैं? नहीं रख सकते ना। तो इसी तरह अगर किसी हस्ती का नाम ज़ैनुल आबिदीन है, यकीन अहले बैत अतार हैं, हमारे सर के ताज हैं, हमारे इमाम हैं, ये मकाम उन्होंने हासिल किया कि उनको ज़ैनुल आबिदीन कहा जाने लगा। आज कोई वो बंदा जिसको बेचारे को नमाज की पता ना हो, वुजू का पता ना हो, अकायद भी ठीक ना हो, अगर नमाज की शरायत की बात की जाए, नमाज के वाजिबात की बात की जाए, बेचारा जो है बगले जाके कि यार वो क्या होता है, इतना भी जिनको तौफीक ना मिले वो खुद को कहे कि मैं भी इबादत गुजारों की जीनत हूँ। अल्लाह के बंदो तुम इबादत गुजारों की जीनत नहीं हो, इबादत गुजारों की जीनत वही हज़रत अली औसत हैं, ज़ैनुल आबिदीन हैं। हम लोग नहीं, हम तो गुनाहगार लोग, हमें तो नमाज भी ठीक तरीके से पढ़ना नहीं आती। हम अगर हैं तो मुफ्ती साहब के फतवे के मुताबिक हाँ हम गुलाम ज़ैनुल आबिदीन रख सकते हैं, हम गुलाम ज़ैनुल आबिदीन हैं, हम गुलाम अहले बैत हैं, हम गुलाम शाह विलायत हैं। हम खुद का नाम शाह विलायत कैसे रख सकते हैं? जब शाह विलायत नाम रखने से मना करना गुस्ताखी नहीं, तो ज़ैनुल आबिदीन नाम रखने से उसी सबब से मना करना कैसे गुस्ताखी या बेअदबी हो सकता है? माअज़ल्लाह। हम खुद का नाम शाह विलायत कैसे रख सकते हैं? आप देखिए इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उन्होंने कारनामा ही ऐसा किया कि उनको लक़ब दिया गया इमाम आज़म। तो क्या आज कोई कहेगा कि मैं उनसे बड़ी मोहब्बत करता हूं, मैं भी अपना नाम इमाम आज़म रखूंगा? क्या आप इमाम आज़म हो? क्या हम इमाम आज़म हैं? कोई कहेगा कि यार मैं किसी बुजुर्ग से, किसी वली से बड़ी मोहब्बत रखता हूँ। कश्मीरियों के लिए भी खुसूस अर्ज कर रहा हूँ, हमारे यहाँ मशहूर हस्ती हज़रत शेखुल आलम शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैह, उनको शेखुल आलम कहा जाता है, उनका लक़ब है। कोई बंदा उठेगा कि मैं उनसे बड़ी मोहब्बत करता हूँ, लिहाजा मेरा नाम भी शेखुल आलम है, मैं शेखुल आलम नाम रखूंगा, उसको रोका जाएगा ना। हम उसको कहेंगे यार शेखुल आलम नाम मत रखो, बल्कि गुलाम शेखुल आलम रखो। आप गुलाम शेखुल आलम, शेखुल आलम तो नहीं हो, शेखुल आलम तो हमारे शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैह हैं। क्या इस पर एतराज़ करोगे? ये मोहब्बत की बात है कि बेअदबी की बात है? आपने गुलाम ज़ैनुल आबिदीन नाम रखने को बेअदबी कैसे करार दिया? आपकी अकल ठिकाने पर यार नहीं है। गुलाम ज़ैनुल आबिदीन तो समझ में आता है, कोई बंदा खुद को यार रखे मैं भी इबादत गुजारों की जीनत हूँ। इसी तरह हमारे कश्मीर में हज़रत सुल्तान आरिफीन महबूब आलम शेख हमजा मखदूम रहमतुल्लाह अलैह मशहूर हस्ती हैं, जिनका नाम तो हमजा है लेकिन उनका लक़ब सुल्तान आरिफीन है, उनका लक़ब महबूब आलम है। क्या उनसे कोई मोहब्बत करने वाला एक दावा कर सकता है कि मैं खुद का नाम महबूब आलम रखूंगा? क्या तुम लोग महबूब आलम हो? क्या तुम लोग सुल्तान आरिफीन हो? अगर अभी भी समझ नहीं आती तो
تو آپ ذرا دیکھیں کتنی القابات جو بزرگان دین کو دیے گئے. اسی طرح آپ غور کریں گے تو آپ کے علاقوں میں, آپ کے ملک میں, آپ کے شہروں میں بھی ایسی ایسی ہستیاں موجود ہوں گی جن کا نام تو کچھ اور ہوگا, لقب کچھ اور ہوگا. اللہ کے بندو, ہمیں حکم دیا گیا ہے اچھوں کے نام پر نام رکھو. آپ نام علی رکھو, بے شک رکھو, کیونکہ وہ اچھے ہیں, اچھوں کے نام پہ نام رکھو. لیکن ان کا جو لقب ہے شاہ ولایت, کیا وہ رکھو گے؟ آپ ابو بکر نام رکھو, لیکن کیا صدیق اکبر اپنا نام رکھو گے؟ آپ عمر نام رکھو, لیکن کیا اپنا نام فاروق اعظم رکھو گے؟ آپ عثمان نام رکھ سکتے ہو, لیکن کیا خود کا نام آپ جامع القرآن رکھو گے؟ اسی طرح آپ دیکھیں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کا نام تو محمد ہے, لیکن انہیں حجت الاسلام کہا جاتا ہے. کیا کوئی کہے گا کہ میں بھی حجت الاسلام ہوں؟ بچے کا نام حجت الاسلام رکھے گا کہ بیٹا کیا نام ہے؟ میرا نام حجت الاسلام ہے. یار لوگ چونک جائیں گے کہ یار یہ کیا نام رکھا ہوا ہے. حجت الاسلام اگر ہیں تو امام غزالی ہیں. وہ اس مقام پر پہنچے کہ ان کو دیکھ کر بندہ کہتا ہے کہ اسلام حق ہے, ان کی تعلیمات کو دیکھ کر بندہ کہتا ہے کہ اسلام حق ہے. وہ اس مقام پر پہنچے ہوئے تھے, انہیں اسی لیے حجت الاسلام کہا جاتا ہے. اسی طرح میں آپ کی عقل کے مطابق ذرا اتر کے آتا ہوں. ایک لقب ہے شیخ الاسلام. شیخ الاسلام کے لیے تو پہلے بندہ ویسا ہونا چاہیے. آپ اگر کوئی بندہ ہو, کوئی اپنے بیٹے کا نام یا اپنا نام شیخ الاسلام رکھ سکتا ہے. شیخ الاسلام لقب ہے جس کے لیے وہ مقام حاصل کرنا پڑتا ہے. اسی طرح کہ آپ اپنا نام امام اہل سنت رکھو گے, ہاں آپ احمد رضا رکھ سکتے ہو, لیکن امام اہل سنت تو وہ ہے جنہوں نے اہل سنت کی ویسی خدمت کی ہو کہ ان کو اہل سنت کا امام قرار دیا جائے. اور یہ لقب یاد رکھیے گا بندہ خود نہیں رکھتا, یہ بھی دوسرے صلحاء, اولیاء, علماء دیتے ہیں. ان ہستیوں نے خود اپنے ایسے نام نہیں رکھے تھے. ان کا نام جیسے سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ, جنہیں ہم شیخ محی الدین کہتے ہیں, ہمارے غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ, ان کا نام محی الدین ہے. محی الدین کا معنی ہوتا ہے دین کو زندہ کرنے والا. ان کا نام تو عبد القادر ہے, لیکن محی الدین ان کو لقب دیا گیا. اس طرح خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ, ان کا نام حسن ہے, لیکن لقب غریب نواز ہے. لقب معین الدین ہے, یہ بھی دین کا مددگار ان کا لقب ہے. اس طرح کی کتنی ساری مثالیں آپ کو پیش کی جا سکتی ہیں کہ لقب اور چیز ہوتی ہے, اچھوں کے نام پر نام رکھنا یہ اور چیز ہوتی ہے. لہٰذا ہم خود اپنا نام معین الدین یا محی الدین نہیں رکھ سکتے, بلکہ یہاں پر بھی وہی بات ہے کہ ہم غلام محی الدین رکھ سکتے ہیں, غلام معین الدین رکھ سکتے ہیں, یعنی ہم ان ہستیوں کے غلام ہیں. یہ لوگ جو کھاما کھا کے بے تک اعتراضات لے کر آ جاتے ہیں امیر اہل سنت, بس امیر اہل سنت کا بغض اتنا بھرا ہوا ہے دعوت اسلامی کی, جو ان کو ترقی برداشت نہیں ہوتی. بس کسی طرح سے دعوت اسلامی کا کام رک جائے, لوگ ان کے مخالف ہو جائیں. ان کو بتاتا چلو یاد رکھنا تم لوگ مر کر مٹی میں مل جاؤ گے, لیکن الیاس قادری کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. الحمدللہ دعوت اسلامی کے چرچے کل بھی تھے, آج بھی, اور انشاءاللہ تعالی ہوتے رہیں گے. پوری دنیا میں دعوت اسلامی پھیلتی جا رہی ہے. اگر تم لوگ دعوت اسلامی کا امیر اہل سنت کا بغض نہیں نکالو گے نا, یاد رکھیے گا دنیا کے کسی بھی کونے میں تم لوگ کو سکون نہیں ملے گا, کیونکہ دعوت اسلامی پوری دنیا میں ہی ہے. جہاں بھی جاؤ گے وہاں پر کوئی نہ کوئی آپ کو انشاءاللہ تعالی دعوت اسلامی کا مبلغ آئے گا اور آپ کے قافلے میں سفر کروائے گا, دین کا کام کروائے گا. خدا کے لیے چپ چاپ دین کا کام کرو, سیدھے سیدھے بنو, یا الٹے الٹے مت چلو, لوگوں کو فتنوں میں مبتلا مت کرو. کیسے یار سادی قوم کو, سادی عوام کو بہکا رہے ہو, بھڑکا رہے ہو, خود کو پتہ نہیں کیا سمجھ رہے ہو. بس تم لوگوں کو ہی پتہ ہے اہل بیت کی محبت کیا ہے, بس سمجھتے ہو کہ بس ہمیں ہی پتہ ہے کہ بس دنیا کیا ہے, ہمیں ہی پتہ ہے کہ دین کیا ہے, باقی کس کو پتہ ہی نہیں ہے. تم لوگوں کو پتہ ہی کیا ہے, خود کے بڑوں کی بات کرو نا, جو کفار کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں, جو بد مذہبوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں, جنہوں نے صحابہ کرام کی گستاخیاں کی ہیں, جنہوں نے لوگوں کے سامنے توڑ مارو کر دلائل پیش کیے, جنہوں نے جھوٹی باتیں کہی ہیں, ان کی بات کیوں نہیں کرتے جن نے دین میں فساد پیدا کیا. امیر اہل سنت کی اگر کوئی سیدھی سادی بات جو شرعن مستحب بھی کیوں نہ ہو, کوئی سیدھی سادی بات جو جائز بھی کیوں نہ, اس کو لے کر بیٹھ جاتے ہو. اللہ کے بندوں, مستحب بات پہ تم لوگ اعتراض کرنے والے ہوتے کون ہو؟ جائز بات اگر کوئی ہے اس پر تم لوگ اعتراض کرنے والے ہوتے کون ہو؟ جس چیز کو شریعت نے برا نہیں کہا تم لوگ ہوتے کون ہو اس کو برا کہنے والے؟ اور یہاں پر آپ دیکھیں مفتی صاحب نے سیدھا لکھا کہ زین العابدین یہ امام حضرت علی اوسط کا لقب ہے, ان کا مقام ایسا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم نام رکھیں غلام زین العابدین. اس کو بھی مذاق بنا کے رکھ دیا. اگر ابھی بھی سمجھ میں نہیں آئی تو ٹھیک ہے, میں بھی دیکھتا ہوں تم لوگوں میں کون ہے جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے نام پر اپنے کسی بیٹے کا نام شاہ ولایت رکھ دے گا. تم میں کون ہے جو اپنے بیٹے کا نام سید الشہداء رکھے گا؟ یار مذاق سمجھ کے رکھا ہوا ہے. یہ مقام ہے جو حاصل کیا جاتا ہے. خواہ مخواہ تم لوگ اپنی تزکیے والے نام نہیں رکھ سکتے ہو. ہاں اچھوں کے نام پہ نام رکھو, تزکیے والے نام نہیں رکھ سکتے ہیں. ویسے بھی انہوں نے کوئی ایسا تو نہیں لکھا تھا کہ کوئی گناہ ہے, بندہ اسلام سے خارج ہو, تم لوگ اتنا بڑا جو ہے مسئلہ بنا دیا, بم بنا دیا. سیدھا ہی تو لکھا تھا کہ ہم لوگ غلام زین العابدین ہیں, غلام زین العابدین نام رکھو, ہم ان کے غلام ہی ٹھیک ہے. الحمدللہ اہل سنت والے, دعوت اسلامی والے غلام زین العابدین ہی ٹھیک ہیں. ہم لوگ الحمدللہ اہل بیت اطہار اور صحابہ کرام کے غلام ہی ٹھیک ہے. ہم کبھی ان کی غلامی سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے ہیں الحمدللہ. اللہ دعوت اسلامی کو سلامت رکھے جو الحمدللہ اہل بیت اطہار علیہم رضوان کی محبت کوٹ کوٹ کے پلا رہی ہے. چاہے مدنی چینل ہو, محرم الحرام کے ایام ہو, چاہے 3 دن کے 8, 9 اور 10 محرم میں مدنی قافلے امام حسین کے نام پر سفر کروانے کی بات ہو تو دعوت اسلامی پیش ہوتے, بلکہ دنیا میں لاکھوں لوگ ان قافلوں میں سفر کرتے ہیں تو دعوت اسلامی اہل بیت اطہار کی محبت پلا رہی ہے. امام حسن مجتبی کا دن ہو, امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دن ہو, سیدہ کائنات خاتون جنت سیدتنا فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا دن ہو, حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دن ہو, سیدتنا خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا دن ہو, امام زین العابدین کا دن ہو, سادات کرام کا احترام ہو. الحمدللہ دعوت اسلامی اہل بیت اطہار کی محبت سے بری ہوئی تحریک ہے, محبت اہل بیت کے بڑے ہوئے جام پلانے والی تحریک ہے. الحمدللہ دعوت اسلامی اہل بیت اطہار کے فیضان سے, صحابہ کرام کے فیضان ہی سے تو آگے بڑھ رہی ہے.